Hadrat Rûşî Birî. حضرت رومی رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ ہر شے کا ایک مغز ہے اور جب تک مغز نہ ہو یہ پورے کا پورا حلیہ ڈھانچہ ترکیب حیات مجسمہ اس کی رونق اس کی تب و تاب اس کی کشش بھلے اپنی جگہ درست لیکن زندگی کے مفہوم سے سدا بے خبر رہے گا اس کے لیے مغز چاہیے آدمی کتنا بھلا خوبصورت ہوتا ہے لیکن دماغ نہ ہو تو یہ بھی جسم کا حصہ ہے یہ جسم جو ہے نا یہ مختلف اجزاء سے مرکب ہے مختلف اجزاء سے مرکب ہونے کے بعد جب اس کی صورتیں بنی تو کسی کا نام ہاتھ کسی کا کان کسی کا آنکھ کسی کا پاؤں کوئی پنڈلی ہے کوئی ران ہے کوئی پیٹ ہے کہیں سینہ ہے کہیں پشت ہے کہیں کمر ہے کوئی ہڈی ہے کوئی پٹھے ہیں کوئی گوشت ہے کوئی پوست ہے اور کوئی بال ہے کوئی کھال ہے یہ سب مل کر ایک جسم بنتا ہے اور اس جسم کے اندر جس حصے کو سرپرست کہا گیا ہے وہ سر ہے سر جسم کا حصہ ہے پاؤں جسم کا حصہ ہے سب سے اوپر سر سب سے نیچے پاؤں نہ پاؤں بیکار اور نہ سر بیکار نہ انسان اپنے اجزاء سے بیزار اور نہ کوئی عضو بیکار سر اپنی جگہ پاؤں اپنی جگہ کوئی یہ سر یہ نہ کہے کہ میں نہیں ہوں تو کچھ بھی نہیں ارے اگر داڑھی نہیں تو تیری ضرورت کیا ہے اور داڑھی یہ نہ کہے کہ ہمارے بغیر تم کچھ نہیں ہو تم سلامت ہی رہو سر نہ ہو تو تیری جگہ قبر ہے معلوم ہوا سر اپنی جگہ پاؤں اپنی جگہ بال کھال حال چال اپنی جگہ خون گوشت پٹھے رگیں اپنی جگہ یہ سب مل کر وجود بنتے ہیں لیکن وجود میں جس کو سرداری حاصل ہے وہ سر ہے اور سر کی بقا کے مغز ہے سر کی بقا مغز ہے اس میں کوئی شبہ نہیں کہ سارے جسم کے اندر بالا دستی سر کو حاصل ہے لیکن مغز نہ ہو تو آدمی پاگل خانے میں ہوتا ہے تو لہذا بقائے آبرو یا حفاظت آرزو یہ مغز کے ساتھ ہے مغز ہے تو سب ٹھیک ہے رومی فرماتے ہیں دین اپنی جگہ مکمل ہے مگر تصوف یہ سر کے اندر مغز جس طرح اس طرح تصوف دین کے اندر ہے تصوف اس طرح اس دین کے اندر ہے نکال دو تصوف کو پیچھے کچھ نہیں رہتا آنکھ رہے گی کان رہے گا ناک رہے گا دانت رہیں گے زبان رہے گی جسم رہے گا ہاتھ رہے گا سینہ رہے گا گفتگو رہے گی مگر جب بھی کوئی بولے گا تو جانور ہی کہلائے گا اور مغز سلامت ہے تو انسان کہلائے گا اور تصوف نکال دو تو چلتا پھرتا دین یہ نظر آتا ہے یہ سب جہنم کا ایندھن بنتا ہے اور تصوف آ جائے تو خدا کا محبوب بن جاتا ہے تو سبب کہتے کس کو ہیں اپنے اور خدا کے درمیان اپنے اور خدا کے درمیان جتنی چیزیں تخلیقی چیزیں جتنی آتی ہیں اس کو ہٹا کر قرب میں جانا اور قرب میں قبولیت حاصل کرنے کے بعد جب سیر من اللہ شروع ہوتی ہے تو پھر سارے جہان کو دیکھتا ہے ایک ایک ذرے کے اندر اپنے خدا کے جلوے دیکھتا ہے یہاں کسی
یہاں کسی ناتجربہ کار عقل کے اندھے کو یہ شبہ لاحق نہ ہو کہ اپنے اور خدا کے درمیان جتنے پردے اور جتنی تخلیقی درجے ہیں، جتنے پردے جتنے تخلیقی درجے ہیں ان کو ہٹا کر اپنے اور خدا کے درمیان کچھ نہ رہے تو پھر تصوف تکمیل کا نعرہ لگاتا ہے، تو معلوم ہوا کیا نبی بھی یہاں نفی ہو جائے گی، نبی کی بھی. یہ صوفی تو نبی کی نبوت کی نفی کر رہے ہیں. حضرات یہ بیوقوفی ہے، یہ حماقت ہے، یہ جہالت ہے، یہ شقاوت ہے، یہ کثافت ہے، یہ روحانی ظلمت ہے. ایسا سوچنا کہنا غلط، بالکل غلط، بلکہ قریب کفر ہے. میں پوچھتا ہوں کہ یہ مقام کسی کافر کو مل سکتا ہے؟ بولے نا، بولے نا، یہ مقام کسی کافر کو مل سکتا ہے؟ یہ کس کو ملے گا؟ یہ ملے گا مومن کو. اور مومن کب ہوتا ہے؟ جب وہ اندر اور باہر سے نبی کا ہو جائے. جب وہ اندر سے باہر سے نبی کا ہو جائے، نبی کا ہو جانے کے بعد جب خدا کی طرف توجہ کرے گا تو خدا فرمائے گا تم تو اپنے ہی ہو، آ جاؤ. اور اس جسم کے اندر جس حصے کو سرپرست کہا گیا ہے وہ سر ہے. سر جسم کا حصہ ہے، پاؤں جسم کا حصہ ہے، سب سے اوپر سر، سب سے نیچے پاؤں. نہ پاؤں بیکار اور نہ سر بیکار، نہ انسان اپنے اجزاء سے بیزار اور نہ کوئی عضو بیکار. سر اپنی جگہ، پاؤں اپنی جگہ. کوئی یہ سر یہ نہ کہے کہ میں نہیں ہوں تو کچھ بھی نہیں. ارے اگر داڑھی نہیں تو تیری ضرورت کیا ہے؟ اور داڑھی یہ نہ کہے کہ ہمارے بغیر تم کچھ نہیں ہو، تم سلامت ہی رہو، سر نہ ہو تو تیری جگہ قبر ہے. معلوم ہوا سر اپنی جگہ، پاؤں اپنی جگہ، بال کھال حال چال اپنی جگہ، خون گوشت پٹھے رگیں اپنی جگہ، یہ سب مل کر وجود بنتے ہیں. لیکن وجود میں جس کو سرداری حاصل ہے وہ سر ہے، اور سر کی بقا کے مغز ہے، سر کی بقا مغز ہے. اس میں کوئی شبہ نہیں کہ سارے جسم کے اندر بالا دستی سر کو حاصل ہے، لیکن مغز نہ ہو تو آدمی پاگل خانے میں ہوتا ہے. تو لہذا بقائے آبرو، بقائے آبرو یا حفاظت آرزو، یہ مغز کے ساتھ ہے. مغز ہے تو سب ٹھیک ہے. رومی فرماتے ہیں دین اپنی جگہ مکمل ہے، مگر تصوف یہ سر کے اندر، مغز جس طرح اس طرح تصوف دین کے اندر ہے. تصوف اس طرح اس دین کے اندر ہے، نکال دو تصوف کو پیچھے کچھ نہیں رہتا. آنکھ رہے گی، کان رہے گا، ناک رہے گا، دانت رہیں گے، زبان رہے گی، جسم رہے گا، ہاتھ رہے گا، سینہ رہے گا، گفتگو رہے گی، مگر جب بھی کوئی بولے گا تو جانور ہی کہلائے گا، اور مغز سلامت ہے تو انسان کہلائے گا. اور تصوف نکال دو تو چلتا پھرتا دین یہ نظر آتا ہے، یہ سب جہنم کا ایندھن بنتا ہے، اور تصوف آ جائے تو خدا کا محبوب بن جاتا ہے. تصوف کہتے کس کو ہیں؟ اپنے اور خدا کے درمیان، اپنے اور خدا کے درمیان جتنی چیزیں، تخلیقی چیزیں جتنی آتی ہیں اس کو ہٹا کر قرب میں جانا، اور قرب میں قبولیت حاصل کرنے کے بعد جب سیر من اللہ شروع ہوتی ہے تو پھر سارے جہان کو دیکھتا ہے، ایک ایک ذرے کے اندر اپنے خدا کے جلوے دیکھتا ہے. یہاں کسی ناتجربہ کار عقل کے اندھے کو یہ شبہ لاحق نہ ہو کہ اپنے اور خدا کے درمیان جتنے پردے اور جتنی تخلیقی درجے ہیں، جتنے پردے جتنے تخلیقی درجے ہیں ان کو ہٹا کر اپنے اور خدا کے درمیان کچھ نہ رہے تو پھر تصوف تکمیل کا نعرہ لگاتا ہے، تو معلوم ہوا کیا نبی بھی یہاں نفی ہو جائے گی، نبی کی بھی. یہ صوفی تو نبی کی نبوت کی نفی کر رہے ہیں. حضرات یہ بیوقوفی ہے، یہ حماقت ہے،
یہ جہالت ہے، یہ شقاوت ہے، یہ کثافت ہے، یہ روحانی ظلمت ہے۔ ایسا سوچنا کہنا غلط، بالکل غلط، بلکہ قریب کفر ہے۔ میں پوچھتا ہوں کہ یہ مقام کسی کافر کو مل سکتا ہے؟ بولے نا، بولے نا، یہ مقام کسی کافر کو مل سکتا ہے؟ یہ کس کو ملے گا؟ یہ ملے گا مومن کو، اور مومن کب ہوتا ہے؟ جب وہ اندر اور باہر سے نبی کا ہو جائے۔ جب وہ اندر سے باہر سے نبی کا ہو جائے، نبی کا ہو جانے کے بعد جب خدا کی طرف توجہ کرے گا تو خدا فرمائے گا تم تو اپنے ہی ہو، آ جاؤ، تم تو اپنے ہی ہو، آ جاؤ۔ تو معلوم ہوا جتنے مرحلے یہ صوفی طے کرتا جائے گا، نبی کی نبوت ایک وقت میں رہنما ہوتی ہے اور دوسرے وقت میں پشت پناہ ہوتی ہے۔ نبی کی نبوت کا جلوہ جب رہنمائی چھوڑ دے اور پشت پناہی چھوڑ دے، بڑے سے بڑا صوفی بھی سر کے بل زمین پہ آ کے لگتا ہے۔ یہ اس وقت تک صوفی صوفی رہتا ہے جب نبی پاک کی نبوت اس کی رہنما رہے۔ اور جب مقام قربت پہنچے، یہ سنو، جب مقام قربت پہنچے تو پھر نبی کی نبوت درمیان میں حائل رہتی ہے، درمیان میں حائل رہتی ہے، پشت پناہ بھی رہتی ہے، رہنما بھی رہتی ہے۔ یہاں خدا اور صوفی کے درمیان نبی کی نبوت کا جلوہ درمیان میں پردہ رہتا ہے، اس لیے کہ جب خدا دیدار دے تو ساری قوت نبی کے نور کی نبوت، نبی کے نبوت کا نور اس کو جذب کر کے اس صوفی کو اتنا فیض دے جتنا اس کا برتن موجود ہے۔ اس مقام پر آ کر اب اگر کوئی کہے کہ بعض صوفی نبوت کی نفی کرتے ہیں، صوفی نبی کی نبوت کی نفی نہیں کرتے، بد نصیب تم بے دین ہو گئے ہو، تم سمجھے نہیں صوفی کے مقام کو، تم سمجھے نہیں صوفی کے درجے کو۔ تو یہاں رومی رحمت اللہ علیہ بڑی پیاری بات فرماتے ہیں خانقاہ خالی شدو صوفی بمان، خانقاہ خالی شدو صوفی بمان، گرد از رخت مسافر میں فشان۔ خانقاہیں خالی ہو گئی ہیں، صرف صوفی رہ گئے۔ کبھی دور تھا کہ خانقاہیں آباد تھیں، جلوے تھے، برسات تھی نور کی، زمزمے تھے نبوت کے جلووں کے، کرشمے تھے کرامتوں کے، وجد تھا، کرم تھا، جوش و جذبہ تھا، عشق و مستی تھی، سوز و گداز تھا، راز و نیاز تھے، رونقیں تھیں، برکتیں تھیں، بہاریں تھیں۔ اب وہ ساری کی ساری خانقاہیں اجڑ گئی ہیں، صرف نام کا صوفی رہ گیا ہے۔ یہ آج سے 850 سال پہلے کی بات ہے۔ اس وقت جناب رومی فرماتے ہیں، حضرات اگر اس وقت خانقاہیں خالی ہو گئیں اور صرف نام کے صوفی رہ گئے تو 900 سال کے بعد کیا عالم ہوگا خانقاہوں کا؟ اس پر اعتراض ہوتا ہے، اس پر ایک اعتراض ہے کہ کیا ساری کی ساری خانقاہیں اصل صوفیہ سے خالی ہو گئیں؟ جناب رومی، آپ کے بعد پیر میرے لیے بھی آئے ہیں۔ جناب رومی، آپ کے بعد خواجہ قاسم بھی آئے ہیں۔ جناب رومی، آپ کے بعد نور محمد چورائے بھی آئے ہیں۔ آپ کے بعد پنجاب اور سندھ کے بڑے بڑے اولیاء کرام جنہوں نے عشق کے جام آنکھوں سے تقسیم کر کے کائنات کو متوجہ اللہ کیا ہے، بلکہ فنا فی اللہ کیا ہے۔ وہ صوفی تھے نا، تو آپ نے کیوں فرمایا؟ تو یہ اس لیے فرمایا کہ وہ ہمیشہ وجد میں رہتے تھے۔ سنو اب جواب، وہ ہمیشہ وجد میں رہتے تھے، ہمیشہ سرور میں رہتے تھے، اور سرور کی کیفیت میں اٹھ کے آپ رقص کرنا شروع ہو جاتے تھے۔
تو وہ جس خانقاہ میں گئے رقص برپا کر دیا، تو وہ فرماتے ہیں جہاں رقص نہیں وہ خانقاہ کیا ہے، لیکن یہ جذب و مستی کی بات ہے. اور جب عالم ہوش میں آتے تو نمازیں پڑھتے، اور جب نماز کا وقت گزرتا تو پھر ان پر رقص طاری ہو جاتا. تو وہ فرماتے ہیں کہ اس رقص کے عالم میں جو شعر فرمایا وہ یہی ہے کہ جو اللہ کے عشق میں تڑپے نہیں اور رقص طاری نہ ہو وہ صوفی کیا ہے؟ وہ نام کا صوفی ہے، کام کا صوفی نہیں. یہ جذب و مستی کی بات ہے، لیکن حال و ہوش کی بات، کال و ہوش کی بات، حال و جذب کی بات. کمال ہے ان لوگوں کا جو مجذوب بھی ہیں اور سالک بھی، جو پیتے بھی ہیں اور نشہ چڑھتا بھی ہے اور بے ہوش نہیں ہوتے، جو صاحب کمال بھی ہیں، صاحب عرفان بھی ہیں، صاحب ایمان بھی ہیں، صاحب قرب و لقاء بھی ہیں. یہ سب صوفیہ، چونکہ انہوں نے وجد کی کیفیت کہی تھی، وجد میں یہ بات کہی تھی. لیکن ایک وقت آئے گا. یہ دوسرا جواب یہ ہے کہ آپ نے اپنے دور اور اس کے بعد آنے والے دور کی بات نہیں کی، یہ قرب قیامت کی بات کی ہے. تصوف کہتے کس کو ہیں؟ اپنے اور خدا کے درمیان، اپنے اور خدا کے درمیان جتنی چیزیں، تخلیقی چیزیں جتنی آتی ہیں اس کو ہٹا کر قرب میں جانا، اور قرب میں قبولیت حاصل کرنے کے بعد جب سیر من اللہ شروع ہوتی ہے تو پھر سارے جہان کو دیکھتا ہے، ایک ایک ذرے کے اندر اپنے خدا کے جلوے دیکھتا ہے. یہاں کسی ناتجربہ کار عقل کے اندھے کو یہ شبہ لاحق نہ ہو کہ اپنے اور خدا کے درمیان جتنے پردے اور جتنی تخلیقی درجے ہیں، جتنے پردے جتنے تخلیقی درجے ہیں ان کو ہٹا کر اپنے اور خدا کے درمیان کچھ نہ رہے تو پھر تصوف تکمیل کا نعرہ لگاتا ہے. تو معلوم ہوا کیا؟ نبی بھی یہاں نفی ہو جائے گی، نبی کی بھی. یہ صوفی تو نبی کی نبوت کی نفی کر رہے ہیں. حضرات، یہ بیوقوفی ہے، یہ حماقت ہے، یہ جہالت ہے، یہ شقاوت ہے، یہ کثافت ہے، یہ روحانی ظلمت ہے. ایسا سوچنا، کہنا غلط، بالکل غلط، بلکہ قریب کفر ہے. میں پوچھتا ہوں کہ یہ مقام کسی کافر کو مل سکتا ہے؟ بولے نا، بولے نا. یہ مقام کسی کافر کو مل سکتا ہے؟ یہ کس کو ملے گا؟ یہ ملے گا مومن کو. اور مومن کب ہوتا ہے؟ جب وہ اندر اور باہر سے نبی کا ہو جائے. جب وہ اندر سے باہر سے نبی کا ہو جائے، نبی کا ہو جانے کے بعد جب خدا کی طرف توجہ کرے گا تو خدا فرمائے گا تم اپنے ہی ہو، آ جاؤ، تم تو اپنے ہی ہو، آ جاؤ. تو معلوم ہوا جتنے مرحلے یہ صوفی طے کرتا جائے گا، نبی کی نبوت ایک وقت میں رہنما ہوتی ہے اور دوسرے وقت میں پشت پناہ ہوتی ہے. نبی کی نبوت کا جلوہ جب رہنمائی چھوڑ دے اور پشت پناہی چھوڑ دے، بڑے سے بڑا صوفی بھی سر کے بل زمین پہ آ کے لگتا ہے. یہ اس وقت تک صوفی صوفی رہتا ہے جب نبی پاک کی نبوت اس کی رہنما رہے. اور جب مقام قربر پہنچے، یہ سنو، جب مقام قربر پہنچے تو پھر نبی کی نبوت درمیان میں حائل رہتی ہے، درمیان میں حائل رہتی ہے، پشت پناہ بھی رہتی ہے، رہنما بھی رہتی ہے. یہاں خدا اور صوفی کے درمیان نبی کی نبوت کا جلوہ درمیان میں پردہ رہتا ہے، اس لیے کہ جب خدا دیدار دے تو ساری قوت نبی کے نور کی نبوت، نبی کے نبوت کا نور اس کو جذب کر کے اس صوفی کو اتنا فیض دے جتنا اس کا برتن موجود ہے. اس مقام پر آ کر اب اگر کوئی کہے کہ بعض صوفی نبوت کی نفی کرتے ہیں، صوفی نبی کی نبوت کی نفی نہیں کرتے، بد نصیب تم بے دین ہو گئے ہو. تم سمجھے نہیں صوفی کے مقام کو، تم سمجھے نہیں صوفی کے درجے کو. تو یہاں رومی رحمت اللہ علیہ بڑی پیاری بات فرماتے ہیں خانقاہ خالی شدو صوفی بماند، خانقاہ خالی شدو صوفی بمان، گرد از
رختِ مسافر میں فشان. خانقاہیں خالی ہو گئی ہیں, صرف صوفی رہ گئے. کبھی دور تھا کہ خانقاہیں آباد تھی, جلوے تھے, برسات تھی نور کی, زمزمے تھے نبوت کے جلووں کے, کرشمے تھے کرامتوں کے, وجد تھا, کرم تھا, جوش و جذبہ تھا, عشق و مستی تھی, سوز و گداز تھا, راز و نیاز تھے, رونقیں تھیں, برکتیں تھیں, بہاریں تھیں. اب وہ ساری کی ساری خانقاہیں اجڑ گئی ہیں, صرف نام کا صوفی رہ گیا ہے. یہ آج سے 850 سال پہلے کی بات ہے. اس وقت جناب رومی فرماتے ہیں, حضرات اگر اس وقت خانقاہیں خالی ہو گئیں اور صرف نام کے صوفی رہ گئے تو 900 سال کے بعد کیا عالم ہوگا خانقاہوں کا. اس پر اعتراض ہوتا ہے, اس پر ایک اعتراض ہے کہ کیا ساری کی ساری خانقاہیں اصل صوفیہ سے خالی ہو گئیں. جناب رومی آپ کے بعد, آپ کے بعد پیر میرے لیے بھی آئے ہیں. جناب رومی آپ کے بعد خواجہ قاسم بھی آئے ہیں. جناب رومی آپ کے بعد نور محمد چورائے بھی آئے ہیں. آپ کے بعد پنجاب اور سندھ کے بڑے بڑے اولیاء کرام جنہوں نے عشق کے جام آنکھوں سے تقسیم کر کے کائنات کو متوجہ اللہ کیا ہے, بلکہ فنا فی اللہ کیا ہے. وہ صوفی تھے نا, تو آپ نے کیوں فرمایا؟ تو یہ اس لیے فرمایا کہ وہ ہمیشہ وجد میں رہتے تھے. سنو اب جواب, وہ ہمیشہ وجد میں رہتے تھے, ہمیشہ سرور میں رہتے تھے, اور سرور کی کیفیت میں اٹھ کے آپ رقص کرنا شروع ہو جاتے تھے. تو وہ جس خانقاہ میں گئے رقص برپا کر دیا. تو وہ فرماتے ہیں جہاں رقص نہیں وہ خانقاہ کیا ہے, لیکن یہ جذب و مستی کی بات ہے. اور جب عالم ہوش میں آتے تو نمازیں پڑھتے, اور جب نماز کا وقت گزرتا تو پھر ان پر رقص طاری ہو جاتا. تو وہ فرماتے ہیں کہ اس رقص کے عالم میں جو شعر فرمایا وہ یہی ہے کہ جو اللہ کے عشق میں تڑپے نہیں اور رقص طاری نہ ہو وہ صوفی کیا ہے؟ وہ نام کا صوفی ہے, کام کا صوفی نہیں. یہ جذب و مستی کی بات ہے, لیکن حال و ہوش کی بات, کال و ہوش کی بات, حال و جذب کی بات. کمال ہے ان لوگوں کا جو مجذوب بھی ہیں اور سالک بھی, جو پیتے بھی ہیں اور نشہ چڑھتا بھی ہے اور بے ہوش نہیں ہوتے, جو صاحب کمال بھی ہیں, صاحب عرفان بھی ہیں, صاحب ایمان بھی ہیں, صاحب قرب و لقاء بھی ہیں. یہ سب صوفیہ, چونکہ انہوں نے وجد کی کیفیت کہی تھی, وجد میں یہ بات کہی تھی. لیکن ایک وقت آئے گا, یہ دوسرا جواب یہ ہے کہ آپ نے اپنے دور اور اس کے بعد آنے والے دور کی بات نہیں کی, یہ قرب قیامت کی بات کی ہے. جناب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا میری امت میں کہ کہیں کہیں دین نظر نہیں آئے گا, اور اس وقت کا جو متقی اور پرہیزگار ہوگا دنیا بھر کے گناہ اس میں ہوں گے. وہ نمازیں بھی پڑھتا ہوگا, گناہ بھی کرتا ہوگا, وہ نمازیں بھی پڑھے گا, شراب بھی پیے گا, وہ نمازیں بھی پڑھے گا, بدکار بھی ہوگا, مکار عیار بھی ہوگا, وہ جھوٹا کذاب مفتری ہوگا, لیکن اس وقت کا وہ نمازی اچھا انسان سمجھا جائے گا. جناب رومی نے بھی اپنی باطنی نگاہ سے اس زمانے کو دیکھ کر فرمایا, کاش یہ لباس کے صوفی رہ گئے, خانقاہیں خالی ہو گئی. جس طرح نبی پاک نے فرمایا تھا, اس لباس, اس پیغام, اس فرمودات, اس ارشادات کی روشنی میں آپ نے یہ ارشاد فرمایا ہے, اور یہ ساری خانقاہیں آباد ہیں. اور تصوف سب سے بڑی بات ہے. یہ جو لوگ پیر پیری مریدی کرتے ہیں, وہ پیر جو پیری دنیا کے لیے کرتا ہے, اور وہ شخص جو علم دین دنیا کمانے کے لیے پڑھتا ہے, یہ دونوں اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے غیر مقبول لوگ ہیں. وہ جبہ اور دستار سے پیسے کماتا ہے, یہ فقہ تفسیر حدیث سنا کے پیسے کماتا ہے. علم اس نے پڑھا دنیا کے لیے, فقر اس نے اختیار کیا دنیا کے لیے. یہ دونوں حجاب اندر حجاب, غیاب در غیاب, حجاب اندر حجاب, یہ پردوں کے ظلمت کے اندر پھنسے ہوئے لوگ ہیں. ان کی عاقبت کچھ نہیں,
اس صوفی بھی برباد ہے، یہ مولوی بھی برباد ہے۔ جب مولوی سارا دین اللہ کے لیے پڑھے اور صوفی سارے سجدے اللہ کے لیے کرے اور کسی سے ذرا بر طمع نہ کرے، اس کو بلا کر اپنے دل سے اس کا دل ملا کر پاکیزگی دے کر خدا کی طرف پھیر لے، وہ اصل صوفی ہے جو مسئلہ سنا کے خدا کو راضی کرے، خدا کے رسول کو راضی کرے، اصل عالم دین وہ۔ باقی رہی دنیا، دنیا خدا کس کو نہیں دیتا۔ اصول یہ ہے کہ جو دنیا سے منہ موڑتا ہے دنیا اسی کے پیچھے دوڑتی ہے، اور جو دنیا کے پیچھے دوڑے دنیا آگے ہوتی ہے، وہ مولوی اور پیر پیچھے ہوتا ہے۔ نہیں سمجھے حضرات میری بات؟ نہیں سمجھے؟ جس وقت معلوم ہوا کہ توکل، تعلق اور صداقت، یہ تین چیزیں محبت کا فیضان ہے۔ توکل، تعلق، صداقت،